بسم الله الرحمن الرحیم رب زدنی علما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں. اس کے بعد تمام ویورز سبسکرائبر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو اس ٹیچنگ لرننگ پروگرام کو جاری رکھنے میں میری حوصلہ افزائی کرتے ہیں. آج کی جو ویڈیو ہے وہ اس میں ہے کہ ریسرچ ٹاپک کی امپورٹینس کیا ہے. ایک ایف ایل پی ای ڈی اسٹوڈنٹ جو ہے وہ جب کورس ورک کمپلیٹ کر کے جب وہ جو ہے وہ ریسرچ ٹاپک کے بارے میں جب سوچتا ہے تو اسے کیا باتیں ذہن میں جو ہے وہ معلوم ہونی چاہیے. کیونکہ سیدھی بات ہے یہاں پہ ریسرچ ٹرینڈس جو ہے وہ موسٹلی جو ماسٹر کر کے اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کو ریسرچ کے بارے میں اتنا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوتے. تو جب وہ سب سے پہلا اسٹیپ تو یہ کہ آپ ریسرچ سپروائزر ایسے سلیکٹ کریں کہ ڈیفینیٹلی وہ ایک اچھی ریسرچ آپ کو کروا رہا اور جس کی ڈیفینیٹلی نہ صرف جو ہے وہ ریسرچ وہ کرنٹ ریسرچ سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ ٹاپکس کور کرا رہا ہے, اس کے علاوہ ریسرچ پبلیکیشنس میں جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ اسکلز ہوں, اس کے علاوہ جو پروجیکٹس اپروو کرنے میں جو ہے وہ ریسرچ سپروائزر کی اسکلز ہوں, اس کے علاوہ جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہوں. اس کے بعد جو ریسرچ ٹاپک ہمارا کیسا ہونا چاہیے, ریسرچ ٹاپک آپ کے پاس ایسا ہونا چاہیے کہ ڈیفینیٹلی وہ آپ کی جو پریزنٹ سینیریو کو کیا کر رہا ہو اس میں وہ ایک ٹرینڈ جو ہے وہ ریسرچ کا چل رہا ہو. پھر اس کے بعد اگر آپ جو ہے وہ ٹاپک سلیکٹ کرتے ہیں, آپ ٹاپکس کے بارے میں اسٹڈی کرتے ہیں کہ مجھے کس فیلڈ پہ ریسرچ کرنا چاہیے, تو ڈیفینیٹلی آپ کو اپنے پریزنٹ سینیریو کو دیکھنا پڑتا ہے. آپ کو ٹاپک ایسا ہونا چاہیے آپ کے پاس کہ آپ جس ریسرچ سپروائزر کو آپ نے سلیکٹ کیا ہے اس میں ریسرچ سپروائزر کے اس میں جو ہے وہ ایکسپرٹیز ہونی چاہیے. اس کے بعد جو ٹاپک آپ سلیکٹ کریں اس میں جو مٹیریل یوز ہو رہا ہے وہ آپ کے پاس جو ہے وہ ایزلی اویلیبل ہو, اس کے علاوہ ٹیکنیکس اویلیبل ہوں, اس کی آپ ایزلی اپلیکیشن کر سکیں اور آپ کے پاس رزلٹ آ سکے اور آپ اس کی انٹرپریٹیشن کر سکیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ کاسٹ کتنی آ رہی ہے بہت امپورٹنس رکھتی ہے کہ کاسٹ اگر بہت زیادہ ہے, آپ نے کوئی ایسا ٹاپک جو سلیکٹ کر لیا جس میں میتھڈز ہیں مٹیریلز ہیں اس میں نئی ٹیکنیکس یوز ہیں اس میں بہت زیادہ کاسٹ آ رہی ہے, تو وہ پھر ٹاپک کیا ہوگا وہ پھر آپ کے لیے پھر جو اس کو کمپلیٹ کرنا آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ کے پاس جو ہے ٹائم ڈیوریشن بہت امپورٹنس رکھتی ہے کہ آپ کا ٹاپک ایسا نہیں ہونا چاہیے, ڈیفینیٹلی آپ ایک ٹائم لمیٹیشن بھی آپ کے پاس ہوتی ہے کہ وہ ٹاپک جو ہے وہ زیادہ ٹائم نہ لے رہا. اس کے علاوہ آپ کا ٹاپک ایسا ہونا چاہیے کہ جب آپ ریسرچ سپروائزر کو مل کر پروجیکٹس آپ جب لکھیں تو وہ پروجیکٹ ایزلی جو ہے وہ اپروو ہو سکیں اور آپ کو فنڈ مل سکیں اور آپ ان کو ان فنڈس کو اچھی طرح یوٹیلائز کریں اپنے ریسرچ ورک کے لیے اور اپنے ریسرچ ورک میں نوویلٹی لے کر آئیں تاکہ آپ کو ایم فل پی ایچ ڈی ڈگری ملنے میں آپ کو آسانی ہو. اس کے علاوہ ریسرچ پبلیکیشنز آپ کی اچھے جرنلس میں ہو جائیں, آپ کا امپیکٹ فیکٹر بڑھے, کیونکہ امپیکٹ فیکٹر کو بڑھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ ایم فل پی ایچ ڈی ریسرچر کے لیے, کیونکہ جب وہ آگے جو ہے پروفیشنل فیلڈ میں جاتا ہے یا جابس میں جاتا ہے تو اس کے امپیکٹ فیکٹر اور ریسرچ پبلیکیشن پروجیکٹس وغیرہ کو دیکھا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ ہے اس کے لیے ریسرچ ٹاپک بالکل جو ہے وہ اس طرح ہونا چاہیے کہ جب وہ پی ایچ ڈی تھیسس جب ریویو ہونے جاتا ہے تو اگر اس سے پہلے اس پہ اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ پروجیکٹ اپروو ہو چکے ہیں اور اسی ریلیٹڈ آپ کے جو ہے وہ ریسرچ پیپر پبلش ہو چکے ہیں ویل ریپیوٹیڈ جرنلس کے اندر, امپیکٹ فیکٹر جرنلس کے اندر, تو آپ کا جو پی ایچ ڈی تھیسس کی جو وہ ہوتی ہے ایویلیویشن اسٹیپ ہوتا ہے وہ ایزلی آپ کو ایک پازیٹیو رپورٹس آپ کو مل جاتی ہے اور آپ کا جو پی ایچ ڈی ڈگری جو اس کی جو پروبیبلٹی ہوتی ہے وہ کیا ہو جاتی ہے چانسز بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جو ہے آپ کے پاس ریسرچ ٹاپک ایسا ہونا چاہیے, ڈیفینیٹلی اگر آپ کسی پولوشن بیس پہ واٹر پولوشن پہ کام کر رہے ہیں ایئر پولوشن پہ کام کر رہے ہیں تو آپ اس طرح آپ کی ریسرچ ٹاپک ہونا چاہیے کہ جو سوسائٹی کے ایشوز کو جو ہے وہ سالو کرنے میں ہیلپ فل ثابت ہو رہی ہو. اس کے علاوہ جو ہے آپ نے ٹاپک جو ہے اگر آپ نے جو ہے وہ ایسا سلیکٹ کر لیا جس میں کاسٹ بہت زیادہ آ رہی ہے, آپ کے مٹیریل اویلیبل نہیں ہے اور اگر آپ پروجیکٹ اپروو نہیں ہو رہے تو پھر اس میں کیا ہو جاتا ہے کہ اس میں آپ کا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے اور آپ کو ڈگری ملنے میں کیا ہوتی ہے مشکلات پیش آتی ہیں. اس کے علاوہ آپ اس فیلڈ سے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ جو ہے وہ نوولٹی ضرور لے کر آئیں, زیادہ سے زیادہ آپ اس کو اسٹڈی کریں, جتنی زیادہ آپ اسٹڈی کریں گے اتنی زیادہ آپ کو کیا ملے گی مختلف اپنے ٹاپک کو سمجھنے میں آسانی ہوگی, جب آپ ٹاپک کو اچھی طرح سمجھیں گے تو پھر اس میں آپ کو نوولٹی لانے میں آپ کو کیا ہوگی آسانی ہوگی. اس کے علاوہ آپ کا ٹاپک جو ہے آپ کو ڈفرینٹ پلیٹفارم پہ آپ کا ٹاپک بہت آپ کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے, جب آپ پی ایچ ڈی ڈگری آپ کو مل جاتی ہے آپ کی ریسرچ پبلیکیشن اچھی جرنلز میں ہو چکی ہوتی ہے, آپ کا امپیکٹ فیکٹر اچھا ہوتا ہے, پروجیکٹس اپروو ہو چکے ہوتے ہیں, آپ کو سبجیکٹ کمانڈ ہوتا ہے, جب آپ مختلف لیول پر جابس کے لیے جاتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں آج کل, کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ کو انٹرنیشنل پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں جب آپ انٹرویوز وغیرہ میں جاتے ہیں تو آپ کا ٹاپک جو ہے وہ اسٹینڈرڈ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کو کیا کر رہا ہو میٹ کر رہا ہو تاکہ پھر آپ کے ٹاپک کی جو ورتھ ہے اور آپ کی ریسرچ کی ورتھ جو ہے وہ آپ کے ٹاپک سے آپ کو جو ہے وہ اس کو ایک قسم کا سمجھ میں آ جاتی ہے کہ جو آپ کا ٹاپک ہے وہ آپ کی ریسرچ کی کوالٹی کو بتا رہا ہوتا ہے. امید ہے کہ آج کا جو وہ ہے آج کی ویڈیو آپ کو ہیلپ فل ثابت ہوگی اور جو ہے آپ ریسرچ ٹاپک کی جو ہے وہ امپورٹنس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن ملی ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.